اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اور اس دعا اور امید کے ساتھ کہ آپ سب لوگ خیر وافیت سے ہوں گے. جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. آمین. اس دعا کے ساتھ آج کا ولاغ کرتے ہیں شروع. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لائک اور فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کریں. شکریہ. جی الحمدللہ آج ہم آپ کو الحمدللہ ایکسپلور کریں گے یہاں کے ہمارے جتنی بھی کاریگر لوگ ہیں, کاریگر بھائی ہیں, اور وہ کس طرح کے یہاں کے فرنیچر پر کشیدہ کاری کرتے ہیں, کس طرح خوبصورت فرنیچر بناتے ہیں. بارے میں میرے پیچھے جو آپ اتنے ساری دیار دیکھ رہے ہیں, درخت دیکھ رہے ہیں, تو ان سے لوکل یہاں پر فرنیچر بنائے جاتے ہیں. وہ فرنیچر گورنمنٹ کی اجازت سے بنائی جاتی ہے. اس کے ساتھ پرمٹ ہوتا ہے لیکن سارا کام اس ہاتھوں پر ہوتا ہے. وہ بھی ہاتھوں سے ڈیزائن کرتے ہیں. ٹول تا پلا سو جوڑو کنا جی ہاں ماشاء اللہ. اور دسمرا وقت یو پلیٹ پر جوڑے یو پلیٹ دا دس مٹے پر دس مٹے مو لگے پدی یو پلیٹ دے ہو سو تقریبا نیم گھنٹہ بشوی ہاشا آدھے گھنٹے میں یہ کمپلیٹ ہو گیا. ہاتھوں سے کشیدہ کاری کر رہے ہیں ماشاء اللہ, بہت ہی زبردست. اور یہ یہاں کی لوکل فرنیچر ہے سبحان اللہ. درے روز کے ڈبل بیڈ کول کئی درے روز کے ہاں فرسٹ آف آل یہ دیکھیے اس کا تاج ہے الحمد للہ. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ٹوٹلی ہاتھوں کے ذریعے اس کی کشیدہ کاری ہوئی ہے. اس سائڈ پر بھی ہاتھوں کے ذریعے کشیدہ کاری ہوئی ہے. اور یہ اس کے ایک چھوٹی سی گنبد دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت گنبد بنا ہوا ہے. اس کے اوپر یہ والا خوبصورت گنبد بنا ہوا ہے, خوبصورت کشیدہ کاری اس کی اوپر والی کشیدہ کاری ہے. کتنی ہی خوبصورت انداز سے یہ ہاتھوں کے ذریعے کیا جاتا ہے خوبصورت کشیدہ کاری. یہ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ سامنے والا حصہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی ہی خوبصورت کشیدہ کاری اس کے اوپر ہوا ہے الحمدللہ. بہت ہی تکنیک سے اور باریک بینی سے اس کے اوپر یہ کشیدہ کاری کی جاتی ہے. یہ درخت ہے پیوچ. کم ہوئی پیوچ. پیوچ کی درخت سے یہ بنائے جاتے ہیں. ہاتھ سے کشیدہ کاری کر رہے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں اندر کی ڈبل بیڈ دکھاتے ہیں. ڈبل بیڈ کس طرح بنا ہوا ہے تو آئیے آپ چلتے ہیں. الحمد للہ یہ ہے ڈبل بیڈ صورت بنا ہوا ہے الحمد للہ. اس کی کشیدہ کاری آپ دیکھیں. اس سائڈ پر کشیدہ کاری دیکھیں, اس سائڈ پر کشیدہ کاری دیکھیں, اس پر کتنا ہی خوبصورت کشیدہ کاری ہوئی ہے. تو یہاں کی لوکل میڈ یہاں سے آپ دیکھیں سبحان اللہ ماشاء اللہ. یہ ہاتھوں کے بنی ہوئے ڈبل بیڈ ہے سبحان اللہ. کیا ہی خوبصورت کشیدہ کاری ہوئی ہے زبردست. یہ سارے کے سارے کشیدہ کاری ہاتھوں کے بنی ہوئے ہیں سبحان اللہ. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کتنی ہی باریک بینی سے اور تجربے سے یہ بنائے جاتے ہیں سبحان اللہ. اس کے یہ آپ پاؤں دیکھیں کتنی خوبصورت اور زبردست الحمدللہ. اس کا یہ والا بازو دیکھیے آپ کتنا ہی خوبصورت اور زبردست الحمد. We'll be right back.
पेड़ सब का सब बना हुआ है लकड़ी से, दियार की लकड़ी से बना हुआ है ये वाला बेड, सारा का सारा लकड़ी, नीचे भी लकड़ी है, ये ताज भी लकड़ी है, सारा कुल मजदूर मिला के। ये भाई साहब कह रहे हैं पुश्तों में, मैं आपको उर्दू में समझा देता हूँ, अगर ये बाप बाजार में खरीदेंगे तो 1 लाख से ऊपर ऊपर का है, अगर आप यहाँ पर ये खरीदेंगे तो ये 40,000 रुपए का आपको बिल्कुल फर्निश 40,000 रुपए का मिलेगा, और वो भी ओरिजिनल दियार का, क्योंकि यहाँ दियार के जितनी भी दरख है ये इन लोगों के लिए अपने हैं, ये तो अभी फर्निश नहीं हुआ, इसमें पालिश अभी बाकी है, जब ये फालिश होगा तो आपको कंप्लीट 40,000 पर मिलेगा। दा कुसो मिला बाजार के दरा यो लाख तक से मिलेगी औ दल तजदा दल तो बाजार तो जो लगे सही नहीं लग बोले हां लाखानी मसानी पे लग बोले बाकी जो मात्रा मात्रा जो बिलो में जो दा करे हां दा मैं पप्पा ला सो हां और रही ना और कीमत मत पे पालिश लात तो 40,000 रुपए पॉलिश और कीमत और मजदूरी कुल मिला के ये भाई साहब बता रहे हैं कि इस पर ये हम आपको 40,000 रुपए में देंगे, और बाजार में तो भाई साहब बता रहे हैं कि उसमें फार्मी का भी इस्तेमाल होता है और दूसरी लकड़ियां भी इस्तेमाल होती है, मुख्तलिफ किस्म की लकड़ियां भी इस्तेमाल होती हैं, तो वो आपको मिलेगा भी महंगा तकरीबन 1 लाख से वो, और उतना पायदार भी नहीं हुआ, ये वाला पायदार भी है, ओरिजिनल लकड़ी भी है, दियार भी है, और कीमत में भी बहुत ही ज्यादा सस्ता, 40,000 में कुछ नहीं मिल, बहुत ही जबरदस्त डबल। لے جی الحمد للہ لنچ ہو گیا ہے اور ابھی اخروٹ کے ساتھ چائے انجوائے کرتے ہیں یہاں لوکل کے لوکل اخروٹ ہے الحمد للہ بسم اللہ درخت یہ سامنے والا درخت ہے اخروٹ کا ایسا بتا رہے ہیں اور اخروٹ کے ساتھ ساتھ ہم چائے انجوائے کر رہے ہیں لنچ کے بعد ये
لے جی الحمدللہ تو یہ تھی آج ہماری فرنیچر والی ویڈیو آپ کے آپ کو کیسے لگا اگر وہ لگا اچھا لگا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا اسی کے ساتھ اپنے بھائی حفیظ اللہ کو دیجیے اجازت بہت سارے دعاؤں کے ساتھ کہ آپ جہاں بھی رہے خوش رہے آباد رہے ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کریں اللہ حافظ